अस्सलाम वालेकुम। खबरें.tv.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, इस टाइम सियासी सूरत हाल जो है बहुत गर्म है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी चौधरियों से मुलाकात करने जा रहे हैं। कभी पीपल्स पार्टी और नून लीग जाते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान नून लीग को ताना देते हैं कि 10 साल बाद जो है इनको चौधरी की क़यादत का ख्याल आ गया। दूसरी जानिब नून लीग भी यही ताना दे रही है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को कि उनकी परेशानी बढ़ती जा रही है, क्योंकि अदम एतमाद आने वाला है। लेकिन काफ लीग ने ये कह दिया कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साथ खड़े, हम घर आए कि वैसे ही रिस्पेक्ट दी है, लेकिन नून लीग के साथ हमारा ऐसा कोई इल्हाक नहीं होने जा रहा। लेकिन नून लीग का ये दावा है कि हम नंबर्स पूरे कर चुके हैं। बिलावल भुट्टो अवामी मार्च लेकर इस्लामाबाद में, और उनका कहना है कि मैं जेब में डालकर अदम एतमाद की तहरीक ला रहा हूँ। ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मैं इस्लामाबाद आऊँगा तो उससे पहले चले जाएंगे। और उसके बाद ये भी कहना था कि जैसे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का एक अहम खिताब हुआ, पेट्रोल की कीमतें सस्ती कर दी, तो ये कहा जा रहा है कि अपोजिशन का ये जो एहतजाज है रंग लेके आया। अपोजिशन का प्रेशर था जो आवाम को इतना रिलीफ मिला। तो देखते हैं कि अदम एतमाद कामयाब होती है या नहीं होती है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ये जो एक तकरीर की है और ये तेल सस्ता किया है, ये कोई वोट मांगने की तहरीक तो नहीं थी। क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान दोबारा फिर वोट मांगने तो नहीं जा रहे? तो आज हमारे साथ मौजूद हैं मिशाद मंगट साहब। उनसे पूछते हैं कि सियासी सूरत हाल पर वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो ये बताएं, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने, कुछ लोगों का कहना है कि ऐसा लग रहा था कि ऐसे इलेक्शन से पहले वाली तकरीर है, कैंपेन वाली तकरीर है। देखिए, इस वक्त में कोई शक नहीं है कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ मुत्तहिदा अपोजिशन जो है वो पहली दफ़ा संजीदा होकर सरगर्म है जी। लेकिन ये कहना बहुत कबल अज़ वक्त होगा कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाएगी। अब इस वक्त चूँकि चौधरी बरादरान जो हैं वो ताकत का मरकज़ बने हुए हैं, तो मुस्लिम लीग नून भी उन्हीं के दर पे जाती है और उनकी हिमायत चाहती है। हालांकि वो 14 साल तक उन्होंने कभी उनकी खैर खैरियत भी मालूम नहीं की थी। इसी तरह लेकिन चौधरीयों का जनाब आसिफ अली जरदारी से तो काफ़ी ताल्लुक़ रहा। आसिफ अली जरदारी तो वक्तन फ़वक्तन उनसे मिलते मिलाते रहे और चौधरी बरादरान आसिफ अली जरदारी साहब का काफ़ी रिगार्ड भी करते हैं। लेकिन चौधरियों के दिल के अंदर ये रंजिश तो है कि मुस्लिम लीग नून ने अपने दौरे हुकूमत में या उससे पहले उनको बहुत नज़रअंदाज किया। एक वक्त था कि जब मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने थे और परवेज़ लाई को वज़ीर आला बनाने का वादा किया गया था, लेकिन जब मैंडेट आ गया और पंजाब में मुस्लिम लीग नून जीत गई और मुल्क में भी जीत गई, तो खुद नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म बन के चौधरी परवेज़ लाई के साथ किया गया वादा पूरा नहीं किया था। तो ये उनके अंदर एक दुख तो है। दूसरी तरफ नवाज शरीफ के अंदर ये दुख था कि जब 12 अक्टूबर का वाक़या हुआ था तो चौधरी बरादरीन मुस्लिम लीग काफ बना के मुस्लिम लीग नून से अलहदा हो गए थे और फिर चौधरी शुजात हुसैन वज़ीर आज़म भी बने और परवेज़ लाई 5 साल पंजाब के वज़ीर आला भी रहे। तो ये सारी उनकी ज़ाती रंजिशें हैं, लेकिन इस सारी जो खींचातानी हो रही है मुल्क में, इसका फ़ायदा थोड़ा बहुत आवाम को पहुँच रहा है। मैं समझता हूँ अगर अपोजिशन जो है इसी तरह सरगर्म रहे तो इसका फ़ायदा अगर कुछ होगा तो वो आवाम को ही होगा। क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ जो है अदम एतमाद आएगा, वो कामयाब हो सकता है या नहीं हो सकता? मैं वैसे ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद पहली बात तो है कि बहुत मुश्किल आए जी। और अगर आई तो वो नाकाम हो जाएगी। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो सियासी क़यादत है, मिसाल के तौर पे जनाब मियां नवाज शरीफ साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं और आसिफ अली जरदारी साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब, जो मुत्तहिदा अपोजिशन है, उनको भी पता है कि इस वक्त अगर तहरीक अदम एतमाद लाई जाती है और वो कामयाब हो जाती है तो ठीक 2 माह 3 माह के बाद बजट सर पे खड़ा है, जिस पे IMF के साथ किए गए मुआहदों के मुताबिक 400 अरब के मजीद जो है टैक्सेस लगाए जाना है। अगर मुस्लिम लीग नून जो है तहरीक अदम एतमाद के बाद इक़्तिदार में आती है तो नापसंदीदा काम ये वाला 400 अरब के टैक्स लगाने वाला ये मुस्लिम लीग नून को करना पड़ेगा। और अगर पीपल्स पार्टी ये मुख्तसर मुद्दत के लिए इक़्तिदार संभालती है तो यही नापसंदीदा काम उसको करना पड़ेगा। तो लिहाजा ये दोनों बड़ी जमातें कभी नहीं चाहेंगी कि वो अवाम का जो है वो खून पसीना जो है वो उसको इस मौके पे चूसना शुरू कर दें जबकि इलेक्शन में 1 साल बाकी हो। अलबत्ता वज़ीर आज़म पे वो दबाव बढ़ाए रखेंगे और वज़ीर आज़म पे दबाव बढ़ाने का ये फ़ायदा ज़रूर हुआ है। अभी आपने देखा, जैसे आपने बात की कि वज़ीर आज़म ने 10 रुपए का पेट्रोल जो है वो सस्ता कर दिया है, लेकिन वज़ीर आज़म का शुरू दिन से ये मसला रहा है कि वज़ीर आज़म ने चाहा भी है कि अगर महंगाई को कंट्रोल किया जाए वो नहीं कर सके। उसकी वजह यह है कि मुल्क भर में जो ब्यूरोक्रेसी है वो उनके कंट्रोल में नहीं है, ज़ख़ीरा अंदोज़ों को वो काबू नहीं कर सके, जिसकी वजह से महंगाई हो जाती है। अभी आप देखें आगे रमज़ान आ रहा है, रमज़ान में
واحد پاکستان ملک ہے جہاں پہ مہنگائی جو ہے وہ 3-4 گنا زیادہ ہو جاتی ہے. مثال کے طور پہ اگر آج پیاز جو ہے وہ 50 روپے کلو ہے تو رمضان شریف میں جا کے وہ 200-250 روپے کلو ہو جائیں گے. اسی طرح ٹماٹر کی قیمت بڑھ جائے گی. تو عمران خان صاحب کے لیے پرابلم یہ ہے کہ وہ مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر سکے. اب 10 روپے اگر آپ نے پیٹرول کی قیمت کم کر دی ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت نے جب 12 روپے بڑھائی تھی تو اس کے ساتھ ہر دکاندار نے, ہر تاجر نے اپنی قیمتیں باقی اشیاء کی ساتھ ہی بڑھا دی تھی. اور یہ پاکستان کا المیہ رہا ہے کہ جب بھی پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے ہر کوئی اپنی اپنی چیز کی قیمت بڑھا دیتا ہے. ابھی تو کرائے کم نہیں کیے, پیٹرول جب بڑھا تھا تو کرائے بڑھ گئے تھے لیکن کرائے تو اسی طرح ہیں, کرائے تو کم نہیں کیے. ہمارا مافیا بن چکا ہے نا. زیادہ میں یہی بات کر رہا ہوں کہ جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے, لیکن اگر حکومت کسی طرف سے ریلیف دینے پہ آتی ہے, تھوڑا سستا کرتی ہے, تو کوئی بھی اس طرف دھیان نہیں دیتا کہ اس چیز کو, جو جن چیزوں کی قیمتیں بڑی تھیں ان کو سستا کر دیا جائے. لیکن جہاں تک یہ معاملہ ہے کہ انہوں نے بجلی بھی سستی کی ہے, پیٹرول بھی سستا کیا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وزیر اعظم نے واقعی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے سارا کام کیا ہے, اور الیکشن میں بھی کوئی زیادہ دیر نہیں, 1 سال باقی ہے, 1 سال بھی کیا, ابھی 3 ماہ تو سمجھے گزر گئے, اب یہ تیسرا منتھ شروع ہو گیا ہے, اس کے آپ دیکھ لیں کہ 9 ماہ باقی ہیں. اور وزیر اعظم کو تو چاہیے کہ اگر انہوں نے واقعی الیکشن جیتنا ہے تو پیٹرول 100 روپے کر دیں, یہ کیونکہ وہ وزیر اعظم ہیں, وہ کر سکتے ہیں. اور جو وہ ٹیکس لگانے جا رہے ہیں, جس طرح انہوں نے ایک طرف پیٹرول کو سستا کیا ہے, LNG کو مہنگا کر دیا ہے, تو مہنگی کرنے کے لیے ویسے ان کے پاس کئی اور آپشن بھی ہیں, لیکن عوام کے لیے دال روٹی جو ہے وہ اگر سستی کریں گے تو میرا خیال ہے اگلے الیکشن میں پھر وہ مضبوط امیدوار کے طور پہ سامنے آ سکتے ہیں. اچھا سر, یہ مسلم لیگ کاف جو ہے ڈبل بیان دے رہی ہے, کبھی نون لیگ سے ملاقات ہوتی ہے, کبھی وزیر اعظم عمران خان سے ہوتی ہے, تو کیا یہ عدم اعتماد میں ان کے ساتھ کھڑی ہے یا حکومت کے ساتھ کھڑی ہے؟ دوسری جانب MKM کیا کردار ادا کر سکتی ہے؟ دیکھیں, اس میں اگر آپ مسلم لیگ کاف کو قصوروار نہیں قرار دے سکتے. مسلم لیگ کاف کے گھر لوگ جاتے ہیں, مثال کے طور پہ شہباز شریف گئے تو انہوں نے ان کو بٹھایا, آؤ بھگت کی. اب ان کو وہ منہ توڑ جواب تو نہیں دے سکتے کہ جی آپ کیوں آئے ہیں, آپ نے تو اتنے سال ہمارے خیر خبر نہیں لی تو ہم آپ کو ووٹ نہیں دے سکتے. تو وہ ان کو بھی گول مول سا جواب دے دیتے ہیں. تو اب عمران خان صاحب گئے ہیں تو طارق بشیر چیمہ صاحب جو وفاقی وزیر ہیں, ان کی طرف سے یہ بیان آیا کہ عدم اعتماد پہ تو بات ہی نہیں ہوئی. لیکن دوسری طرف جو شہ سرخیاں آج اخبارات میں چھپی ہوئی ہیں, تو چودھری برادران نے جناب عمران خان صاحب سے کہا ہے کہ ہم ڈٹ کے آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو اس میں دیکھیں مسلم لیگ کاف کا قصور نہیں قرار دیا جا سکتا, کیونکہ لوگ ان کے گھر جاتے ہیں تو پھر وہ اپنے آئے ہوئے مہمان کو مطمئن کرنے کے لیے یہ ان کی مرضی ہے, کسی کو کیک پیس کھلائیں, کیک پیسٹری کھلوائیں, جیسا مرضی ہو پھر. لیکن ایک بات طے ہے, کیونکہ پچھلے دنوں میں مونس لائی نے بھی کہا تھا, پھر چودھری شجاعت نے بھی کہا, پرویز لائی نے بھی کہا کہ وہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں. اور جہاں تک MKM کا معاملہ ہے, اور MKM چونکہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ حاصل کرنے کے لیے حکومت کو دباؤ میں لاتی ہے, تو وہ بھی حکومت کو دباؤ میں لا رہی ہے تاکہ آئندہ الیکشن, چونکہ اب تو 1 سال باقی ہے, آئندہ الیکشن سر پہ آ گیا, لہٰذا حکومت میں شامل ہر پارٹی جو ہے وہ یہ چاہے گی کہ وہ کچھ ایسا کریں کہ وہ اپنے عوام کو کچھ نہ کچھ, اپنے ووٹروں کو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ریلیف دے سکیں. اور کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہے؟ دیکھیں, یہ تو ہماری اسٹیبلشمنٹ نے کبھی بھی نہیں یہ کہا کہ وہ ایک پارٹی کے ساتھ ہیں. جب میاں نواز شریف کی حکومت تھی, آپ کو یاد ہوگا ٹویٹ بھی آتے تھے کہ جی ہم غیر جانبدار ہیں, لیکن ہم اقتدار میں ہماری اسٹیبلشمنٹ کا ہمیشہ سے ایک کردار رہا ہے. لیکن موجودہ جو صورتحال ہے اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ شہباز شریف اور جناب آصف علی زرداری جو ہے ایک اہم طاقتور شخصیت سے ملے تھے, انہوں نے کہا کہ ہم نیوٹرل ہیں, یہ اخبارات میں آیا. اور اس کے بعد جو متحدہ اپوزیشن ہے اس نے زور پکڑنا شروع کر دیا, اور پھر انہوں نے یہ جو ہے ایک ماحول بنا دیا کہ ہم تحریک عدم اعتماد لے کے آ رہے ہیں. اور پھر سندھ سے لانگ مارچ جناب بلاول بھٹو نے شروع کیا ہوا ہے. یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن کے لیے, آئندہ الیکشن کی ایک تیاری ہے. ساری پارٹیاں اپنا آئندہ الیکشن اپنے ووٹر کو گرمانے کے لیے سارا کام کر رہی ہیں. اور میرا جو سیاسی تجربہ ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ نہ ہی آصف علی زرداری, نہ ہی مسلم لیگ نون, نہ ہی مولانا فضل الرحمان یہ چاہیں گے کہ اس وقت تحریک عدم اعتماد لا کر
کوئی نیا مسئلہ کھڑا کیا جائے اور وہ جو ٹیکسز لگانے ہیں IMF کی شرائط کے مطابق وہ اپنے گلے میں ڈال لیے جائیں اور عوام کو بتایا جائے کہ اگر عمران خان نے ٹیکس لگائے تو ہم نے بھی آپ پہ ٹیکس لگائے ہیں. لیکن اس وقت مولانا فضل الرحمان اور باقی سارے جناب آصف علی زرداری، بلاول بھٹو اور شہباز شریف، مریم نواز سب یہ چاہتے ہیں کیونکہ ایک سال ہے کہ وہ اپنے ووٹر کو اپنی طرف کھینچ سکے اور ان کو اپنے ساتھ منسلک کر سکیں. میرا نہیں خیال کہ یہ عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوگی. اور ویسے بھی جو اس کے PTI کے جو کچھ اراکین کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ناراض ہیں، وہ ان کے چھوٹے موٹے اختلاف ہوتے ہیں اور حکومت کے پاس اتنا کچھ ہوتا ہے کہ وہ ان اختلافات کو دور کر سکے، ان کو راضی کر سکے، اور وہ راضی کر بھی سکتے ہیں. جیسا کہ ابھی آپ دیکھیں جہانگیر ترین سے عمران خان صاحب کی کتنی ناراضگی تھی. کہا جاتا تھا کہ جہانگیر ترین کا جہاز اب عمران خان کے خلاف اڑے گا، لیکن وہ بیمار ہیں، وہ تو ایئر ایمبولینس کے ذریعے علاج کے لیے باہر گئے ہیں اور جناب عمران خان صاحب نے ان سے رابطہ بھی کیا ہے. اب آنے والے دنوں میں نہیں سمجھتا کہ یہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی. البتہ اگر اپوزیشن یہ پریشر بڑھائے رکھے اسی طریقے سے، اس کا کچھ نہ کچھ اور فائدہ عوام کو ضرور مل سکتا ہے. تھینک یو سر. جی ناظرین، آپ نے شمشاد مانگر صاحب کی گفتگو سنی کہ سیاسی منظرنامہ اس ٹائم کیا ہے. ہر پارٹی جو ہے اپنے ووٹ حاصل کرنے کے لیے اپنی آڈینس کو جو ہے کریٹ کر رہی ہے کہ ہمیں ووٹ دے. دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان نے جیسے پیٹرول اور یہ قیمتیں سستی کی ہیں، اپوزیشن اگر یہ شاید پہلے ہی اتنی ایکٹیو ہو جاتی، عوام کے لیے آواز اٹھاتی، شاید 3 سال میں کہیں نہ کہیں عوام کو ریلیف مل سکتا ہے. چلیں آخری سال میں سے ہی عوام کو نہ بیچاروں کو پاناما لیک سے کچھ لینا ہے، کسی اور چیز سے کچھ نہیں لینا. صرف وزیر اعظم عمران خان سے یہی اپیل ہے کہ مہنگائی کم کر دیں. شاید ہو سکتا ہے کہ اگلے 5 سال پھر آپ کی حکومت. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.